بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإن انقطع تسكنه وارزق توبا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد وجل فرج آل محمد میرے مالک میرے خالق اس عبادت نو اپنی بارگاہ وچ منظور تے مقبول فرما بانیان دا پر خلوص اہتمام ان عظیم لوکاں دا پورا احسان ذاکرین دا پڑھے مالک منظور فرما دعا ہے کریم اللہ جتنا جتنا مومن بیمار ان شفا یابی عطا فرما آمین سارے اکھو رب یاسین فرمائیں دے کہ جڑا بندہ آمین نہ کہ دعا تو بعد میں اللہ یہ سمجھنا کہ اس نے میری رحمت شک امین سارے رل کے آخو عبادت دی جائے قبول دی جائے مجلس حسین میرے رحیم اللہ جڑے جن مومن بھی اولاد نرینا تا فرما ایک مومن مائی میرے دل میں دعا لئیے مالک کو زواری تا فرما اور مولا دا گھر دکھا جو تکلیف ہے پریشانی ہے مصیبت ہے دور فرما اور اولاد نرینا تا فرما میرے مالک ساری لکھا دعا دی حقہ دعا سارے بارے سے حقیقی قائم حجت علیہ السلام دا دہود فرما ساکوں اپنے امام دی زیارت دے قابل بنا اللہما صلی اللہ محمد و آل محمد سونی زبان اور سونی صلوات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری شابش حسینیت یزیدیت اہل بیت دشمن تے لعنت پاک سیدہ دے دشمن تے لعنت بلند صلوات پڑھو مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی مہربانی تساں جی اتارے بچڑے جیون حسین بادشاہ تن وقت رکھے کسی کمینے کا محتاج نہ رہے عقیدہ پیش کرنا چاہنا میرے بھائی میرا بزرگ عزدار مکانی سادات و مامنی تشریف فرماؤ میرے بعد کافی میں تو لکھا درجے بہتر ذاکر پرنے تشریف فرمائیں مظفر گردو سفر کرائیں حکم آیا بے ارشاد خان دا مالک اندی سیو منت منظور فرماوے وعدہ وفا ہو گیا جناب دیا زیارتہ ہو گیا عقیدہ پیش کرنا چاہنا دل من پوے تو بول پوے ہے نام منے دے میں واتی پڑھنا ہے اپنا عقیدہ پیش کرنا چاہنا چار لفظ ہیں کیا مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی کیا بات ہے حد کہیں دے محتاج ہیں ہم مہربانی سے بہت اللہ زیادہ شکریہ آج بھی یہ کرنا کہ مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی وقت پیا نہ سوچو سنو سمجھو تو وقت بولو مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی کیوں بات ان کی خود خدا سے بھی ٹالی نہ جائے گی کیا بات ہے یہ کو سمجھ آئیے کیا بات ہے ملنگ بات ان کی بسم اللہ مہربانی بات ان کی خود خدا سے بھی ٹالی نہ جائے گی شاہ جی میں زمانے کو پیارا کہ تو مجلس حسین میں فقط آنسو بہا کر دیکھ وہ اتنی خوشی ملے گی سنبھالی نہ جائے گی ذاکر ذاکر نہیں جہاں مجمع شناس نہ ہوئے جہاں کو وقت دینے ذاکر دا پتہ نہ لگے پرانی ذاکری بزرگان دی میں پڑھنا چاہتا باب مرہوم قصیدہ پڑھ دے رہن دے ہیں حکم کیتا ہے میں اتھا نہیں پڑھ گیا ہوں قاضی چوک دے وہ حکم کیتا ہے کہ میں قصیدہ بزرگان دے اجازت تھے جناب مسلح تب ہے کہ لگن آج 40-50 سال ہو گئے ان تاثیروں میں زندہ ہے میں انہوں نے پیران دے خاک دے برابر بھی کوئی نہیں ذکر کو بکا ہے بندہ توڑ بھی نہیں یہ رات گاں بیٹھے شاہ جی دوسرا بیٹھو یہ تھا رومن اللہ بندہ بیٹھے نا وہ بندہ توڑ بھی نہیں وہ جا خالی ہوں گے آل محمد دے گھرانے تو ہر قسم وقتی وقتی خیرات عطا ہوں گے جی میں آل محمد دے گھرانے نے سارے تو خیرات عطا کیتی یہ بزرگ پڑھ دے رہن اجازت تھی قصیدہ شروع کر چھوڑا مجھے چھوڑا ایک سونی صلوات پڑھو انہا سارے گھران کر رہن یعنی پچھلے بھی بات دے شامل ہو مل کے صلوات پڑھو اللہ ہوا پنجان تے بہران دا جائیں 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 پنجان تے پنجاتے باراندہ جائے
زبان وچ ساڈیاں طرزاں وچ جڑا جاتی سمجھ کے ذمہداری سمجھ کے ایم اے والا سمجھ کے پرائمری والا سمجھ کے توجہ ہے نا سیرا والا کیا بات ہے بھائی آل محمد کا نام بڑا لجپال بڑا کریم ہے دیکھا میرے پاس ایک تو قصیدہ مصائب فضائل دے حوالے نال بزرگاں دے حق دعا کر چھڑا ہے پیار ہووے معاشر کو اوندا بیڑا کیویں نہ پار ہووے کیویں نہ پار سارے بولے سو حیدری مہربانی میری امید تو توقع تو زیادہ بیٹھے سن گئے میں دعا گھن کے دیے سنگ دعا گھن کے دیے سان جو تو بچلے جیون آل محمد کا گھرانہ بھائی جان بڑا لچپال بڑا کریم ہے جڑا جھکدا ہے مدینے نے عطا کر چھڑے نے لیکن بھائی جان دسنا چاہنا جھکن والا بندہ کیسا ہوے اون دی نیت کیسی ہوے سمجھ آندی پئی نا اتنا نہیں تورے تے شرطے جھکن والا بندہ کیسا ہوے نیت کیسی ہوے بس پیا دا جھکن والا بندہ کیسا ہوے نیت کیسی ہوے تے شیر کینے بھائی سیدا دے کیا بات ہے بھائی سارے بولے سو حیدری کیا بات ہے تساں جو تے وچلے جیون بے شمار ایک واری وال سنا بھائی دشمن کو سیدا دے سنے دشمن کو لو ہر دم بیزار ہووے معاشر دا ڈر نہیں جیندا علی سردار ہووے علی سردار سارے بولو حیدری کیا بات ہے بھائی تساں جو جی بسم اللہ اچھا ایک واری وال سناواں تساں جو تورے بجلے جی نے بندہ کیسا ہوے نیت کیسی ہو تے شیر کیسا ہے بھائی سیدا دے درد جڑا بندہ سوالی ہو سے مومن تے مسلم ہو سے خالص حلال ہو سی سیدا دے دشمن کولو سیدا دے بچلے جیون بھائی شیر پیا سنے نا تیرہ رجب دے حوالے نال زیادہ تھے نا سہی بڑی جلدی اپنے مقصد پہ آنا چاہنا امام او بڑا جیڑا بروز معاشر توار کو پول پار لنگا رہے تو جیڑا آپ ہی کوڑا تھیا کھڑا ہو گئے شیر سنے نا انج نہیں تشریح نہیں دول نہیں ذہن بیدار ہیں تو سنجو تو رہے بجرے گینے سارا امام کہہ سکینے بھائی کعبے دے اندر جیتے بھائی ملانت ہووے کعبے دے اندر جیتے بھائی ملانت ہووے اللہ دی طرف ہو جے کو ملی امامت ہووے اللہ دی طرف ہو جے دنیا دی بندگی کو لو دنیا دی بندگی کو لو بد جیندا بار ہووے عرشا تو آئی جیندے کیتے تلوار ہووے آئی تلوار تو سانجی ہو توڑے بجے جیون معاشر دا میدان ہے پرانا مضمون بزرگ پڑھتے رہتے ہیں کوشش کرے سو سمجھن دی قدیمی شیعہ بیٹھے ہو وہ پڑھتے رہتے ہیں معاشر دا میدان ہے دربار یزدان ہے پریشان نبی زخمی علی رومن کے دیہا رہے ہیں آج جدی عالیہ یتیم تھی ہائے
ਜਿਹੜੇ ਸੈਦ ਬੈਠੇ ਮੁਖਾਨ ਦੇ ਨੇ ਮਾਸ਼ਰ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਉਹ ਸੀ ਮਾਸ਼ਰ ਦਾ ਅਲਮਾਨ ਅਲਮਾਨ ਦੀਆਂ ਸਦਾ ਹੀ ਬੁਲੰਦ ਉਹ ਸਨ ਐਲਾਨ ਕਰੇ ਸੀ ਹਰ ਕੋਈ ਪਰਦਾ ਕਰਵੇ ਸੀ ਜਿਬਰਾਇਲ ਤੁਰਦੋ ਹੋਇਆ ਨਬੀ ਦੇ ਕੋਲ ਸੀ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਬੀ ਜੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਥੀਵੇ ਤਾਂ ਤੂੰ ਵੀ ਪਰਦਾ ਕਰਵਾ ਸਮਝਣਾ ਸਮਝਣਾ ਮੰਦਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਜੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਥੀਵੇ ਤਾਂ ਤੂੰ ਵੀ ਪਰਦਾ ਕਰਵਾ ਨਬੀ ਫਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਬਰਾਇਲ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆ ਦਾ ਪਰਦਾ ਕਰਵਾ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਧੀ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਏ ਜਿਬਰਾਇਲ ਅਸੀਂ ਸੋਨਾ ਤੋੜੇ ਜੋ ਤੇਰੀ ਧੀ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਏ ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਰੰਗ ਚ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਏ ਤੂੰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਾ ਕਰੇ ਸੀ ਜੇ ਕੋ ਸਮਝ ਆਈਏ ਜੇ ਕੋ ਸਮਝ ਆਈਏ ਯਾਰ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਬਈ ਸਹੀ ਜੋ ਹੋਇਆ ਜਿੱਦ ਭਾਵ ਵਾਲੇ ਉਹ ਜਾ ਚੱਲੇ ਯਾਰ ਤੂੰ ਪਿਓਏ ਨਾਲ ਅਲੱਗ ਨਾ ਪੀਏ ਤੂੰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਾ ਕਰੇ ਸੀ ਨਬੀ ਪਰਦਾ ਕਰਵੇ ਸਨ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਨੂਰ ਦੀਆਂ ਬਾਰੀ ਤੇ ਉਹ ਸੀ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਸਵਾਰੀ ਤੁਲਾ ਸਨ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਨੂਰੀ ਤਸ਼ਤ ਉਹ ਸੀ ਉਹ ਤਸ਼ਤ ਵਿੱਚ ਭਾਈਜਾਨ ਹਸਨ ਦਾ ਲਾਲ ਕਫਨ ਉਹ ਸੀ ਬਾਏ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹੁਸੈਨ ਗਰੀਬ ਦਾ ਸਰ ਉਹ ਸੀ ਮਾਸ਼ਰ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਹੈ ਨਾ ਦਰਬਾਰਾ ਹੀ ਅਦਾਨ ਹੈ ਅੱਜ ਦਾ ਪਾਵਾ ਨਪ ਕੇ ਆਖ ਸੀ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰੀ ਚੋੜੀ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਜੁਰਮਾ ਮਦੀਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਤੋਂ ਛੁੱਟਿਆ ਵਧਾਏ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਰੋ ਕੇ ਅਸ਼ਟਾ ਪਾਵਨ ਆਪਕੇ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰੇ ਸੀ ਬਈ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਮੁਕਾਨ ਹੋ ਗਈ ਏ ਹੁਣ ਆਵਾਜ਼ ਕੁਦਰਤ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਦਿਖਾਏ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਫ਼ਰ ਕਰਾਏ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਮਲਾਂਗੇ ਅਦਾਦਾਰ ਏ ਆਵਾਜ਼ ਕੁਦਰਤ ਅਸੀਂ ਬਤੂਲ ਮੁਕਦਮਾ ਦਾਇਰ ਹੋ ਗਿਆ ਏ ਲੇਕਿਨ ਮੁਕਦਮੇ ਦੇ ਸਿਆਣੇ ਲੋਕ ਬੈਠੋ ਗਵਾਹ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸ਼ਾਦੀ ਕੋਈ ਗਵਾਹ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਰੋ ਕਿਆ ਸੀ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਗਵਾਹ ਤਾਂ ਹਿੰਨ ਪਰ ਹਿੰਨ ਬਹੁ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਵਸ ਨਹੀਂ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਵਸ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਗਵਾਹ ਤਾਂ ਹਿੰਨ ਪਰ ਹਿੰਨ ਬਹੁ ਦੂਰ ਕੋਈ ਗਵਾਹ ਮੇਰਾ ਕਰਬਲਾ ਕੋਈ ਗਵਾਹ ਮੇਰਾ ਸ਼ਾਮ ਕੋਈ ਤੂਸ ਕੋਈ ਲਾਹੌਰ ਏ ਹਾਏ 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 ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੇ ਗਵਾਹ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਸੋਨਾ ਯਾਰ ਕੋਈ ਗਵਾਹ ਮੇਰਾ ਕਰਬਲਾ ਕੋਈ ਗਵਾਹ ਮੇਰੇ ਸ਼ਾਮ ਕੋਈ ਤੂਸ ਕੋਈ ਲਾਹੌਰ ਏ ਹਵਾ ਮਰੀਮ ਆਸਿਆ ਕੋ ਹੁਕਮ ਸੀ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਬਾਰੂ ਵਜੋ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਕੋ ਖੇਨਾਓ ਛੋੜੀ ਤੇ ਸਾਰਾ ਮਜ਼ਮੂਨ ਤੂੰ ਥੱਕ ਪਏ ਸੀ ਤੇਰੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਕੋ ਦੇਖ ਕੇ ਹਵਾ ਮਰੀਮ ਆਸਿਆ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਬਾਰੂ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਤੇ ਕਬਰ ਤੇ ਆਸਨ ਆਸਨ ਉੱਠੋ ਹੁਸੈਨ ਫਿਰਾ ਦੇ ਕਤਲ ਦਾ ਮੁਕੱਦਮਾ ਦਾਇਰ ਏ ਜੁਲ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਮੇਰੀ ਆਜ ਹਸਨ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਆਖੀ ਹਵਾ ਮਰੀਮ ਆਸਿਆ ਮੈਂ ਜੁਲਦੀ ਜ਼ਰੂਰ ਹਾਂ ਪਰ ਇਵੇਂ ਨਾ ਜੁਲਸਾਂ ਸੁਣ ਸੀ ਯਾਰ ਜੁਲਦੀ ਜ਼ਰੂਰ ਹਾਂ ਪਰ ਇਵੇਂ ਨਾ ਜੁਲਸਾਂ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਕਿਵੇਂ ਮੈਂ ਸੋ ਰੋਕ ਮੇਰੀ ਆਜ ਹਸਨ ਹਵਾ ਮਰੀਮ ਆਸਿਆ ਦੇ ਕੇ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰੇ ਸਨ ਬਈ ਰਸੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਰਸੀ
حصہ عبادت شامل ہو گئے، چوتھا حصہ رانا پیا ہے شامل کرن دی خاطر، چھڑے نہ پیا ہم لیکن پڑھدا پیا شاہد خون دی کلم نہ لکھا ہویا مسائل دا مصرا بزرگاں لکھا ہے، درجات بلند ہون میرے بابے مرحوم ملک منظور سن ویکھ دے آواز قدرت دیئے بطول میں ہون عدالت پیا کرتا، ہر مقتول اپنے اپنے قاتل دا دامن پکڑے، نہیں سمجھ آئی نہیں سمجھ آئی، چلو ہے تے کر چھوڑ یار رومن واسطے، ہر مقتول اپنے اپنے قاتل دا دامن پکڑے، بھائی جان ہر مقتول اپنے قاتل دا دامن پکڑے سی، مگر حسین غریب ہے کونے وچ چپ کر کے کھڑا ہو سی، شالا وقت دار ہیں شالا وقت دار ہیں بھائی، کیا بات ہے بھائی، اب آدھے قدرت آسی حسین تو اپنے قاتل دا دامن کیوں نہیں پکڑے دا، اب آدھے قدرت آسی حسین تو اپنے قاتل دا دامن کیوں نہیں پکڑے دا، رو کے علی دا بچڑا کیڑی گل کرے سی بھائی، پتھر تے ہوگی میرے حصے دی مجلس، ایک بند پڑھنا چاہنا جی، بسم اللہ میں نو کر بابا، کربلا دی خاک کو ماں بطول دی چھولی سمجھ کے لہ بیٹھا ہے، یہ این چاکھا اکبر دی موت مکہ ہویا لہ بیٹھا ہے، پتہ دارو میرے باب میرے گل یاد آگے چھوڑے نا، ہم چلو عبادت اضافہ انہیں دے حق کے دعا فرما چھوڑے سو، وہ پوچھ دے رانی ہیں شیو پوچھنا چاہنا وطن تے بھیڑ تے بھیرا کدہ تو بس دے ہیں، نہیں سمجھے نہیں سمجھے کہیں گو یار کدہ تو بس دے ہیں، اجازت ہوئے تک بس دے رہے تھے بند بدرک پڑھ دے رہے ہیں، سنا ماں چاہ دسا بھئی وطن دے بین دے بھیرا کیے وطن دے سا شیا کڑے بھیڑ بھیرا ماں دے بسن کو یاد کر کے رونے ہیں بس دے